बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, रोज़ाना इलायची वाला दूध पीने से आपका हाजमा बेहतरीन हो जाएगा, कदीम कब्ज़ भी दूर हो जाएगी। झगड़े में कूदना इंतहाई आसान है, लेकिन उस झगड़े से निकलना इंतहाई मुश्किल है। अगर तुम गलतियां नहीं करोगे तो कैसे पता चलेगा कि कौन तुम्हारे गिरने का इंतज़ार कर रहा है। चाय में नमक मिलाकर पीने से बलगम का खात्मा हो जाता है। जब किसी कम ज़र्फ़ पर एहसान करो तो उसके शर से हमेशा बचो। अगर पेशाब को 10 घंटे से ज़्यादा रोका जाए तो पेशाब की नाली फटने का खतरा बढ़ जाता है। लम्हे की खबर नहीं, दिलों से बदगुमानियाँ निकाल दो, मुस्कुराकर सबसे मिलो, ना जाने कब कहाँ ज़िंदगी का सफ़र रुक जाए। जो लोग दूध में गुड़ मिलाकर इस्तेमाल करते हैं उनके पेट की चर्बी जल्दी पिघल जाती है और मोटापे से जल्दी निजात मिल जाती है। हम आज हैं तो कल नहीं रहेंगे। लफ्ज़ों से ही खामोशी टूटती है और अल्फाज ही खामोश कर देते हैं। अगर पेट दर्द का मसला हो तो मैदे से बनी हुई चीज़ें ना खाएं। लोग बेवजह खामोश नहीं होते, शायद कुछ बर्दाश्त कर चुके होते हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि हमेशा पाक साफ रहो, इससे आपके रिज़्क़ में बरकत होगी। टूटने वाले इंसान की ज़ुबान में ही नहीं बल्कि रूह में भी खामोशी उतर जाती है। अगर मुंह के छाले ठीक करने हो तो खुश्क धनिया चूस लिया करो। बुरे कामों की सज़ा ज़रूर मिलती है, लेकिन सज़ा का अंदाज़ मुख्तलिफ हो सकता है। जब दांत टूटे तो उस जगह पुदीने के पत्ते से रगड़ दो, दांत सीधे निकल आएंगे। जो चीज़ तुम्हें बुरी लगती है मुमकिन है वो तुम्हारे हक़ में बेहतर हो। अंगूर पर नमक लगाकर खाने से कैंसर की बीमारी नहीं होती। एक समझदार इंसान ही ये जानता है कि हर शख्स से कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। माल्टे खाने से चेहरा रोशन हो जाता है। हमेशा उस चीज़ के लिए शुक्रगुजार रहो जो तुम्हारे पास है, क्योंकि कुछ लोगों के पास कुछ भी नहीं, सिर्फ एक गलती का तासुर होता है। नाश्ते में सेब दूध के साथ खाने से ज़िंदगी भर चेहरे की ताजगी बरकरार रहती है। लोग तुम्हारी सारी अच्छाइयाँ भूल जाएंगे। अगर नमूनिया बुखार हो तो मक्खन गर्म करके ज़ुबान और नाक पर लगाने से बुखार उतर जाता है। अदब और वक़ार इंसान को सुकून देते हैं, लेकिन वो अपनी ही ज़ात में छुपे होते हैं। दूध पीने के फ़ौरन बाद सोने से कमज़ोरी दूर हो जाती है। दुनिया का सबसे अमीर शख्स वो है जिसके दोस्त मुखलिस हों। ज़्यादा चाय पीने वाले लोगों के दांत जल्द ख़राब हो जाते हैं। जो शख्स तुमसे सच्ची मोहब्बत करेगा वो तुम्हें फजूल और नाजायज़ कामों से रोकेगा। जब दौलत करीब आने लगती है तो दो चीज़ें ज़ाहिर होने लगती हैं, एक दरवाज़े पर साइल और दूसरा ख्वाब में दौलत नज़र आने लगती है। जो ज़ाहिर हो वो दर्द कैसा, और जो समझ ना सके वो हमदर्द कैसा। हामला औरतों को खाने की ताकीद करो ताकि उनके बच्चे खुशहाल हों, और अगर औरत अनार खाए तो बच्चा खूबसूरत पैदा होता है। अगर दुआ से भी कोई मदद ना मिल रही हो तो समझ लो कि अल्लाह ने तुम्हें बेहतर अता किया है। मूंग की दाल बुखार के दौरान आराम देती है। अपनी उम्र और पैसों पर कभी इतना ध्यान ना दो कि जो चीज़ गिनती में आ जाए वो लाजमी ख़त्म हो जाएगी। मसूर की दाल पेट की बीमारियों में फ़ायदेमंद है। सदका देने से
दरअसल मौत को दिया गया रूह कब्ज़ का हुक्मनामा भी वापस हो जाता है। चने की दाल खून की रवानी को मामूल पर रखती है। हमेशा सच्चे लोगों से दोस्ती रखो, वो अच्छे दिनों में साथ देते हैं और बुरे दिनों में मुहाफ़िज़ होते हैं। बालों को लंबा करने के लिए तिल का तेल, सरसों का तेल और अंडा मिलाकर इस्तेमाल करें। जो शख्स अपनी कदर खुद नहीं करता, कोई दूसरा भी उसकी कदर नहीं करता। दही मिलाकर सर पर लगाएं, खुश्की ख़त्म होगी और बाल लंबे और घने हो जाएंगे। सच्ची सच्चाई उस मकाम तक पहुंचती है जहां झूठा मकरो फिराड से नहीं पहुंच सकता। अंडे उबालने के बाद ठंडे करके ना खाएं, वरना मतली और दम की बीमारी हो सकती है। जो लोग दूसरों की खुशी में खुश होते हैं, उनकी खुशी कभी कम नहीं होती। पेट दर्द के लिए काला नमक इस्तेमाल करें। इंसान की आधी खूबसूरती उसकी ज़ुबान में है और आधी उसकी खामोशी में। अगर गला अटक जाए तो शलजम को पानी में उबाल कर उसका पानी पी लो। गुजरी हुई ज़िंदगी को कभी याद ना करो और ना ही ऐसी किसी चीज़ की शिकायत करो जो किस्मत में नहीं लिखी। माइक्रोवेव ओवन में खाना गर्म करने के लिए हमेशा शीशे के बर्तन या माइक्रोवेव ओवन सेफ प्लास्टिक इस्तेमाल करें। जो होगा वो होकर रहेगा। तुम कल की फिक्र में आज की हंसी बर्बाद ना करो। जेवर पहनने से कान का दर्द होने का इम्कान होता है, लिहाजा जेवर पहनने से पहले कानों पर थोड़ी सी वेज़लीन लगाएं। अगर अच्छा बोलना चाहते हो तो अच्छा पढ़ने और सुनने की आदत डालो। बरतानिया की नई तहकीक के मुताबिक चॉकलेट ना सिर्फ मज़ेदार बल्कि सेहतमंद भी है। ये नुकसानदेह कोलेस्ट्रॉल को कम करती है और सफ़ेद कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाती है और ब्लड प्रेशर को मामूल पर रखने में मदद देती है। खामोशी किसी को ये बताने का बेहतरीन तरीका है कि उसने गलत किया है। पौधों के गमलों में कभी कभी ठंडी चाय छिड़कने से मिट्टी में कीड़े नहीं रहते। दिल का सुकून चाहते हो तो हसद से बचो। बंद गोभी के पत्ते और उनका सालन बवासीर के मरीज़ों के लिए बेहतरीन ग़िज़ा और दवा हैं। औरतें अपनी गलतियों पर माफ़ी मांगने में मर्दों से ज़्यादा जल्दी करती हैं। कच्चे फल और कच्ची रोटी खाने से जहन कमज़ोर हो जाता है। बुज़ुर्गों से बदतमीज़ी की सज़ा बदतमीज़ बच्चों की सूरत में मिलती है। अगर वज़न ज़्यादा बढ़ने लगे तो चकूतर इस्तेमाल करें, चंद दिनों में वज़न में कमी आ जाएगी। अगर तुम किसी को पसंद करते हो तो तुम्हारा जहन उस शख्स से झूठ बोलना पसंद नहीं करेगा। अगर मैदे में तेज़ाबियत हो जाए तो खजूर खाने से तेज़ाबियत दूर हो जाती है। अगर किसी से मोहब्बत करो तो इतनी शिद्दत से करो कि अगर वो तुम्हें छोड़ भी जाए तो किसी और का ना हो सके। अगर रात को सोने में मुश्किल हो तो अपनी आँखों को 40 बार तेज़ी से झपकाएं। इससे आँखें थक जाएंगी और गहरी नींद आएगी। इंसान का ज़वाल तब शुरू होता है जब वो अपने मुखलिस लोगों से फ़ायदा उठाना शुरू कर देता है। हर नमाज के बाद अपने हाथों को चेहरे पर फेर लो। चेहरे पर किसी भी किस्म के दाग या कील नहीं निकलेंगे। मुश्किलात ये निशानदही करती हैं कि तुम अपनी ज़िंदगी में लापरवाही से काम ले रहे हो। बकरी का दूध बदन को बेपनाह ताकत देता है और बकरे का गोश्त इंसान को मजबूत बनाता है। 50 साल के बूढ़े भी 20 साल जैसे नज़र आते हैं। तो अनार का जूस पिएं। हम लोग भी अजीब हैं। हम मरे हुए इंसान को सवाब के लिए कंधे ज़रूर देते हैं, लेकिन ज़िंदा इंसान का सहारा बनने से कतराते हैं।
3 چیزیں ہمیشہ سنبھال کر رکھیں، کبھی پچھتائیں گے نہیں: راز، زبان اور حیا۔ مشکل وقت میں دوست کی خاموشی دھوکہ دینے کے برابر ہے، اس لیے اتنی وفاداری نہ کرو کہ خود کو نقصان پہنچے۔ جلدی سونے اور جلدی اٹھنے سے بڑھاپے سے بچاؤ ہوتا ہے، طویل زندگی اور جوان نظر آتے ہیں۔ جو لوگ ایک غلطی پر ہزاروں وفاداریاں بھول جاتے ہیں، قسمت ہار جاتی ہے لیکن دعا ہمیشہ جیت جاتی ہے۔ روزانہ 1 کپ نیم گرم دودھ پینے سے ہڈیوں کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ بس یقین کے ساتھ اللہ سے مانگتے رہو، وہ تمہیں مایوس نہیں ہونے دے گا۔ اگر زکام کی وجہ سے ناک بند ہو جائے تو اجوائن کو ناک کے قریب سونگھ لیں۔ کبھی نہ سنا کہ انسان کو اس کی عزت سے ڈوبا گیا ہو، بلکہ ہمیشہ اس کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ سرسوں کے تیل میں میتھی دانہ ملا کر بالوں میں لگانے سے بال مضبوط، لمبے اور گھنے ہو جاتے ہیں۔ بے شک نماز بہترین ساتھی ہے، دنیا سے قبر تک، قبر سے حشر تک اور حشر سے جنت تک۔ انار کا رس بدن کی چربی کو پگھلاتا ہے اور بلڈ پریشر کو کنٹرول کرتا ہے۔ مصیبتوں کا مقابلہ صبر سے اور نعمتوں کی حفاظت شکر سے کرو۔ ہر کھانے کے بعد لیموں کا رس چوسنے سے چہرے کی جھریاں دور ہو جاتی ہیں۔ برے سلوک کا بہترین جواب اچھا سلوک اور جہالت کا بہترین جواب خاموشی ہے۔ بالوں کی مضبوطی کے لیے نیم کا تیل لگائیں۔ زندگی تب خوبصورت لگتی ہے جب کسی کے چہرے پر مسکراہٹ ہو اور اس مسکراہٹ کی وجہ تم ہو۔ دن بھر کام کی تھکاوٹ دور کرنے کے لیے پاؤں کو کچھ دیر ٹھنڈے پانی میں رکھیں، اس سے بہت سکون ملے گا۔ رشتوں میں غلطیاں کمزوریاں پیدا نہیں کرتی جتنا کہ غلط فہمیاں کرتی ہیں۔ جن لوگوں کو قبض کا مسئلہ ہوتا ہو تو انہیں سبزی میں ہری پیاز استعمال کرنی چاہیے، فوراً قبض ختم ہو جائے گی۔ دھوکہ بازوں کو لگتا ہے کہ ہر کوئی دھوکہ باز ہے اور جھوٹوں کو لگتا ہے کہ ہر کوئی جھوٹا ہے۔ موٹاپا بڑھنے پر متوازن غذا اور ورزش بہت ضروری ہے۔ الفاظ سے زیادہ دوسرے بندے کی خاموشی تکلیف دیتی ہے۔ جو تمہاری خاموشی سے تمہاری تکلیف کا اندازہ نہ لگا سکے، اسے اپنا دکھ بتانا فضول ہے۔ اگر دل کھانے کو نہ چاہے تو متوازن غذا لینا ضروری ہے۔ یہ چیزیں آپ کو بہت طاقت دیں گی۔ دیسی گھی، چنے کی دال، کھجور، بکرے کا گوشت، سیب، انجیر اور انڈا۔ سکون ہمارے چاہنے سے نہیں بلکہ قسمت سے ملتا ہے۔ بچہ پیدا ہونے کے فوراً بعد 7 بار درود شریف پڑھ کر دم کریں، انشاءاللہ بالغ ہونے تک آفات سے محفوظ رہے گا۔ احمق شخص میں سمجھ بوجھ کی کمی ہوتی ہے، اس لیے وہ زیادہ بولتا ہے اور کم سنتا ہے۔ جو لوگ رات کو سونے سے پہلے واش روم نہیں جاتے، ان پر بڑھاپا جلد چھا جاتا ہے۔ بے وقوفی کا کوئی علاج نہیں، کیونکہ یہ بیماری نہیں بلکہ سزا ہے۔ اگر مسوڑوں کی سوزش ہو جائے تو نیم گرم پانی میں نمک ملا کر کلی کریں۔ بہت زیادہ سوچنے سے انسان کو گزرا ہوا مشکل وقت زیادہ یاد آتا ہے۔ شکر قندی بھون کر کھانے سے بدن خوبصورت ہو جاتا ہے۔ خاموشی بہت کچھ کہہ جاتی ہے، کان لگا کر نہیں بلکہ دل لگا کر سنو۔ صبح اٹھ کر چہرہ دھونے سے پہلے 1 پیالے پانی میں 25 بار یا نور پڑھ لیں، چہرے پر نور آ جائے گا۔ جب درد حد سے بڑھ جاتا ہے تو انسان روتا نہیں بلکہ خاموش ہو جاتا ہے۔
انگلی پر تیل لگانے سے لکھائی تیز ہو جاتی ہے۔ ہر ایک کے پاس دل ہوتا ہے لیکن سکون ڈھونڈنا پڑتا ہے۔ ناک پر تیل لگانے سے ڈپریشن ختم ہو جاتا ہے۔ یہ دنیا جنت ہے جب تک ماں باپ زندہ ہیں۔ حلال چڑیا کا سوپ پینے سے گلے کا کینسر نہیں ہوتا۔ عجب ہے یہ محبت کی دنیا، جو دل میں رہتے ہیں وہی درد دیتے ہیں۔ جب آپ کی کوئی نیکی ضائع ہو جائے تو اس سے زیادہ بری کوئی چیز نہیں۔ اگر ہر کوئی بات کا مطلب سمجھتا تو انسان سخت مزاج بن جاتا۔ سردیوں میں ہمیشہ نیم گرم پانی استعمال کریں۔ جب بہت سے لوگ تمہارا ناجائز فائدہ اٹھا چکے ہوں تو انسان کا چہرہ بے رونق ہو جاتا ہے۔ بھنڈی کی جیل بالوں میں لگانے سے بالوں میں شاندار چمک آ جاتی ہے۔ اکثر لوگ اپنے حال سے متاثر ہوتے ہیں اور صرف دو لوگ تمہیں صحیح سمجھ سکتے ہیں۔ ایک وہ جو تمہارے جیسے حالات سے گزر رہا ہے اور دوسرا وہ جو تم سے شدید محبت کرتا ہے۔ دوپہر کے کھانے کے بعد کچھ دیر سیدھے پھر بائیں جانب لیٹ کر آرام کریں۔ جو لوگ بہت زیادہ بولتے ہیں ان کے الفاظ کی قدر کم ہو جاتی ہے۔ بھیڑ کے دودھ کو بالوں میں لگانے سے بال گھنے اور مضبوط ہو جاتے ہیں۔ تم جتنے زیادہ شیشے میں خوبصورت نظر آتے ہو اتنے ہی زیادہ لوگ تمہیں دیکھتے ہیں۔ ہلکے رنگ کے کپڑے پہننے سے گرمی کم محسوس ہوتی ہے۔ اعتماد کی بلندی یہ ہے کہ خاموش رہو جب دوسرے تمہارا مذاق اڑائیں، کیونکہ تم جانتے ہو کہ تم کون ہو اور وہ کون ہے۔ زیادہ نمک کھانے سے پٹھوں کی کمزوری ہو جاتی ہے اور درد شروع ہو جاتا ہے۔ ایک جاہل شخص میں عقل و شعور رکھنا ناقابل معافی جرم ہے۔ چہرے پر جھریاں زیادہ میٹھے کے استعمال سے آتی ہیں۔ کشتی باہر کے پانی سے نہیں بلکہ اندر کے پانی سے ڈوبتی ہے۔ ہلدی جگر کو خراب ہونے سے بچاتی ہے۔ لفظوں کا استعمال حفاظت سے کرنا چاہیے۔ اگر جسم کی خارش کا مسئلہ ہو تو مونگ پھلی نہ کھائیں۔ جہالت کا بہترین جواب خاموشی ہے۔ چائے میں سونف ڈال کر پینے سے قبض جیسے مسائل ختم ہو جاتے ہیں۔ جہاں قدر کم ہو جائے وہاں سے خود کو دور کر لو۔ غریب انسان کا کوئی دوست نہیں ہوتا، وہ اکیلا ہی خوش فہمی کا شکار رہتا ہے۔ محنت کا پھل اور مسائل کا حل رب دے گا، بس یقین کے ساتھ اللہ سے مانگتے رہو۔ وقت کے ساتھ ہر زخم بھر جاتا ہے مگر حقیقت یہ ہے کہ ہم درد کے ساتھ جینا سیکھ جاتے ہیں۔ جب اللہ سے ہی واسطہ اور رابطہ ہو جائے تو دل ٹوٹتا نہیں۔ زندگی میں سیکھنا بہت ضروری ہے، چاہے وہ کسی کی غلطی سے ہو یا اپنی غلطی سے۔ اگر ذہنی سکون چاہیے تو کبھی اپنا موازنہ دوسروں کے ساتھ نہ کرو۔ سب سے بدصورت کام جو تم کر سکتے ہو وہ ہے کسی کے ماضی کو سامنے لانا جبکہ وہ بدل چکا ہو۔ وقت، محبت اور تعلق خریدے نہیں جا سکتے، مگر ان کے جانے کے بعد ان کی قدر کا احساس ضرور ہوتا ہے۔ جو لوگ حقیقی عاجزی دکھا کر معافی مانگتے ہیں وہ ہمیشہ بہادر ہوتے ہیں۔ اللہ نے 7 سمندر پیدا کیے لیکن محبت وہ صرف ایک آنسو سے کرتا ہے۔ تھکے ہوئے لہجے، بوسے ہوئے الفاظ اور بے مراد رویے آخر تمہیں بھی تکلیف پہنچا دیتے ہیں۔ فجر کے وقت اگر خود آنکھ کھلی ہو تو سمجھ لو کہ اللہ تم سے راضی ہے۔ زندگی میں کسی کو اتنا قریب مت کرو کہ وہ تمہیں معمولی سمجھے، کیونکہ انسانوں کے ہاتھ میں صرف کوشش لکھی ہوتی ہے، کامیابی تو اللہ دیتا ہے۔ سوچ اچھی ہونی چاہیے کیونکہ نظر کا علاج ممکن ہے لیکن نظریے کا نہیں۔
اگر لوگوں کی پہچان کرنی ہو تو انہیں چہروں سے نہیں بلکہ دلوں سے پہچانو۔ اگر اپنے منفی خیالات کو ختم کرنا چاہتے ہو تو انہیں لکھ کر ردی کی ٹوکری میں پھینک دو۔ جب رزق میں کمی واقع ہو تو بھرپور استغفار کرو، اللہ تمہارے حالات بہتر کر دے گا۔ جو لوگ جھک جاتے ہیں وہ کمزور نہیں ہوتے بلکہ ان میں رشتوں کو نبھانے کی خواہش زیادہ ہوتی ہے۔ اگر زندگی میں کچھ حاصل کرنا ہے تو اپنا طریقہ بدل لو، ارادہ نہیں۔ کسی کو اس کے نام سے پکارنا اس کے دل میں تمہاری محبت بڑھاتا ہے۔ زندگی اپنے ہی کندھوں پر اچھی لگتی ہے، دوسروں کے سہارے تو جنازے اٹھائے جاتے ہیں۔ پیسے کی امیری عام ہے لیکن دل کی امیری اللہ دیتا ہے۔ انسان زندگی میں تب ہارتا ہے جب اس کے اپنے ہی منافق نکل آتے ہیں۔ اپنی زبان کی حفاظت کرو کیونکہ یہی تمہاری عزت اور شہرت کی ذمہ دار ہے۔ غیرت مند انسان اپنی عزت کے لیے سب کچھ قربان کر دیتا ہے جیسے کنجوس پیسوں کے لیے کرتا ہے۔ لمبے عرصے تک پریشان اور مایوس رہنے والا انسان خوش رہنا بھول جاتا ہے۔ خاموشی کی کڑی دھوپ میں جل جاؤ لیکن مصیبت میں کبھی کسی سے مدد مت مانگو۔ جو باپ اپنی اولاد کی اصلاح نہیں کرتا وہ اپنے لیے سانپ اور بچھو پال رہا ہوتا ہے۔ وہ الفاظ دوسروں سے کبھی نہ کہو جو تم دوسروں کے منہ سے اپنے لیے نہیں سننا چاہتے۔ ضرورتوں نے بہت سے لوگوں کو مطلبی بنا دیا ہے اور تمہارا ہر خیال تمہارے کردار کا مستقل حصہ بن جاتا ہے۔ تنہا رہنے والا اور تنہا جینے والا انسان ہر طرح کے حالات کا سامنا کرنے کے قابل ہوتا ہے۔ نامناسب بات کو نظر انداز کر دینا بہتر ہے۔ تم سے جلنے والا تمہارا دوست تمہارے دشمنوں سے زیادہ خطرناک ہے۔ محنت اور کوشش تمہیں وہ سب کچھ دیتی ہے جس کے تم حقیقت میں حقدار ہو۔ صرف دو لوگ تمہیں صحیح سمجھ سکتے ہیں، ایک وہ جو تمہارے حالات سے گزر رہا ہو اور دوسرا وہ جو تم سے شدید محبت کرتا ہو۔